السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ. چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف. جی بالکل، الہ آباد چوک میں گھنٹوں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا ہے. شہریوں کا پیدل چلنا بھی محال ہو چکا ہے. کئی کئی گھنٹے ٹریفک جام رہتے ہیں. انتظامیہ پوری طرح سے ناکام ہے. شہری تمام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، جو کہ کئی روز سے یہ سلسلہ شروع ہے. کوئی ٹریفک اہلکار اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے کو تیار نہیں. علاقہ مکینوں کا ڈی سی قصور اور اے سی سینئر شبیر احمد ڈوگر سے فوری نوٹس دینے کا مطالبہ. جی اپڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ www.saharanews.com